डिजिटल कोकेन और नस्लों का जीनियाती कत्ल, पूर्ण खुद लज्जती और दिमाग की बायोलॉजिकल तबाही का पोस्टमार्टम। बिलाल शौकत आज़ाद 21वीं सदी में इंसानियत जिस सबसे बड़े, खामोश और मुहल्लक तरीन चीलिंग से नबरद आजमा है, वो सिर्फ एटमी जंग या मौसमियाती तब्दीली नहीं, बल्कि वो 6 इंच की स्क्रीन के जरिए हर बीड रोम तक पहुंचने वाली पोर्नोग्राफी, सप्रोग्राफी और उसके नतीजे में पैदा होने वाली सेक्स एडिक्शन और खुद लज़्ज़ती, मास्टरबेशन की वबा भी है। हम उसे महज एक अखलाकी बुराई या जवानी की भूल समझकर नज़रअंदाज कर रहे हैं, लेकिन जदीद मेडिकल साइंस, जीनियात और न्यूरोबायोलॉजी चीख चीख कर कह रही है कि ये अमल दरअसल इंसान के हार्डवेयर, जिस्म और सॉफ्टवेयर, दिमाग, रूह को हमेशा के लिए करपट कर रहा है। ये तहरीर उन नौजवानों के लिए एक रेड अलर्ट है जो अपनी जवानी को गसल खाने की नालियों में बहा रहे हैं, और उन वालिदीन के लिए एक लम्हा फिक्रिया है जो अपने बच्चों को स्मार्टफोन देकर बेफिक्र हो चुके हैं। आज हम देखेंगे कि किस तरह साइंस की लेबॉर्ट्रीज वही बात साबित कर रही हैं जो कुरान ने 1400 साल पहले वला तकरबुल जिना, जिना के करीब भी मत जाओ, कहकर समझा दी थी। सबसे पहले हमें दिमाग की न्यूरोसर्किटरी को समझना होगा। हमारा दिमाग एक खास केमिकल पर चलता है जिसे डोपामिन कहते हैं। ये वो केमिकल है जो हमें जीने का हौसला, खुशी और तहरीक, मोटिवेशन देता है। कुदरती तौर पर जब इंसान मेहनत करता है, शिकार करता है या निकाह के बाद ताल्लुक कायम करता है, तो डोपामाइन मुनासिब मिकदार में खारिज होता है। लेकिन पोर्नोग्राफी क्या करती है? यह दिमाग पर डोपामाइन की ऐसी गैर फितरी बमबारी करती है जिसका मुकाबला इंसानी दिमाग नहीं कर सकता। यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज की मशहूर न्यूरोसाइंटिस्ट डॉक्टर वालरी वॉन ने अपनी तहकीक न्यूरल कॉर्लेट्स ऑफ सेक्सुअल क्यूरी एक्टिविटी इन इंडिविजुअल्स विथ आउट्स कॉम्प्लेक्सियो सेक्सुअल बिहेवियर्स PILOS-1 2014 में साबित किया कि पूर्ण के आदि अफराद के दिमाग का स्कीन बिल्कुल इसी तरह नजर आता है जैसे किसी कोकीन या हेरोइन के आदि नशी का। यानी पूर्ण कोई तफरीक नहीं, ये बसरी कोकीन, विजुअल कोकेन है। जब एक शख्स मुसलसल फहश मवाद देखता है तो उसका दिमाग डोपामाइन के सिलाब में डूब जाता है। इस मुसलसल सिलाब से बचने के लिए दिमाग अपने डोपामीन रिसेप्टर्स को कम या बंद डेसेंसाइट कर देता है। नतीजा, वो शख्स नॉर्मल जिंदगी से कट जाता है। उसे बीवी की मोहब्बत, दोस्तों की महफिल या कुदरती मनाजिर में कोई कशिश महसूस नहीं होती। वो एक जिंदा लाश बन जाता है जिसे मुतहर्रिक होने के लिए अब हर बार पहले से ज्यादा गलीज और सख्त मवाद की जरूरत पड़ती है। ये वही रास्ता है जो डेल्टा फोस्ब नामी प्रोटीन की तरफ जाता है, जो दिमाग में जमकर इंसान की कुव्वती इरादी को खत्म कर देता है। फिर बात करते हैं जस्मानी और एंडोक्राइनोलॉजिकल हार्मोन्स तबाही की। खुद लज्जती मास्टरबेशन को लिबरल हलकों में नॉर्मल और सेहतमंद कहा जाता है, लेकिन बायोलॉजी कुछ और ही कहानी सुनाती है। जब एक मर्द अंजाल एजिकुलेशन करता है तो ये महज पानी का निकलना नहीं है, बल्कि ये जिस्म के नचूड़ वाइटल एसेंस का इखराज है। एक बार के अमल में जिस्म से जिंक, मैग्नीशियम, कैल्शियम और फास्फोरस की भारी मिकदार खारिज होती है। जिंक वो धात है जो दिमागी अर्तिकाज, फोकस और याददाश्त के लिए नागजीर है। जब कोई नौजवान दिन में कई बार या हफ्ते में तवातिर से ये अमल करता है तो वो अपने दिमाग को कंगाल कर रहा होता है। इसके अलावा हार्मोन्स का एक खतरनाक खेल शुरू होता है। इंजाल के फौरन बाद जिस्म में प्रोलैक्टिन नामी हार्मोन की सतह तेजी से बढ़ती है। प्रोलैक्टिन बुनियादी तौर पर एक औरतों वाला हार्मोन है जो दूध पैदा करने और सुकून सिस्ती लाने का काम करता है। जब प्रोलैक्टिन हाई होता है तो मर्द का बुनियादी हार्मोन टेस्टोस्टेरोन दब जाता है। मुसलसल खुद लस्ती करने वाले मर्दों में प्रोलैक्टिन की सतह मुस्तकिल ऊंची रहती है, जिसके नतीजे में उनमें निस्वानियत, सस्ती, फैसला साजी की कमी और खौफ, एंग्जाइटी पैदा होता है। वो मर्द जो अल्फा बनने के लिए डिजाइन किया गया था, वो अपने ही हाथों बेटा बेटा बन जाता है। इसकी आंखों से वो तेज, स्पार्क,
ختم ہو جاتا ہے جو مردانگی کی نشانی ہے۔ کوانٹم فسکس اور سماجیات کے تناظر میں دیکھیں تو یہ تباہی اور بھی گہری ہے۔ کوانٹم میکانکس کا اصول ہے دی آبزرور ایفیکٹ، یعنی دیکھنے والا جس چیز کو دیکھتا ہے اس کے ساتھ ایک کوانٹم تعلق، کوانٹم انٹینگلمنٹ قائم کر لیتا ہے۔ جب آپ اسکرین پر زنا، جبر یا بے حیائی دیکھتے ہیں تو آپ کے دماغ کے مرر نیورونز جو دوسروں کی نقل کرتے ہیں ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ آپ لاشعوری طور پر وہی جذبات، وحشت، بے حسی اور عورت کی تذلیل اپنے اندر جذب کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ عمل آپ کی روح، سول کو آلودہ کر دیتا ہے۔ اسی کو قرآن نے دل کا زنگ کہا ہے۔ یہ محض محاورہ نہیں ہے، یہ اسپرچل ٹاکسیسٹی ہے۔ جب آپ کا دماغ گندگی سے بھر جاتا ہے تو آپ نور، ڈیوائن لائٹ کو جذب کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھتے ہیں۔ آپ کو نماز میں خشوع نہیں ملتا، آپ کو دعا میں رونا نہیں آتا۔ یہ روحانی بانجپن دراصل اسی بصری گندگی کا شاخسانہ ہے۔ اب آتے ہیں اس موضوع کے سب سے خوفناک پہلو کی طرف، جینیات، جینیٹکس اور نسلوں کی بربادی۔ کیا آپ کا یہ تنہائی کا گناہ صرف آپ تک محدود ہے؟ ہرگز نہیں۔ ایپی جینیٹکس کی جدید تحقیق نے ثابت کر دیا ہے کہ باپ کا طرز زندگی اس کے اسپرم کے ذریعے بچوں میں منتقل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ پورنوگرافی دیکھنے والے افراد میں پورن انڈکڈ ایریکٹل ڈیسفکشن PIAD کی وبا پھیل رہی ہے۔ یہ ایک بایولوجیکل اور نفسیاتی عارضہ ہے۔ جب دماغ اسکرین پر نظر آنے والی پرفیکٹ اور مصنوعی عورتوں کا عادی ہو جاتا ہے تو اسے حقیقی زندگی کی نارمل عورت، بیوی میں کشش نظر نہیں آتی۔ یہ کولجڈج ایفیکٹ کی بگڑی ہوئی شکل ہے۔ کولج ایفیکٹ کہتا ہے کہ نر ہمیشہ نئی مادہ کی طرف راغب ہوتا ہے اور پورن انڈسٹری ہر سیکنڈ میں نیا چہرہ دکھا کر اس فطری جبلت کو ہائی جیک کر لیتی ہے۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ شادی کے بعد یہ مرد اپنی بیوی کے پاس جا کر جسمانی طور پر ناکام ہو جاتا ہے کیونکہ اس کا دماغ اسکرین زنا مت کرو، بلکہ فرمایا ولا تقربوا الزنا، اس کے قریب بھی مت جاؤ۔ جانے سے کیا مراد ہے؟ تنہائی، خلوت، بد نظری اور فحش مواد۔ اللہ کو معلوم تھا کہ انسان کا نیورو بایولوجیکل سسٹم کیسا ہے۔ اللہ جانتا تھا کہ جب انسان قریب جاتا ہے، یعنی محرکات ٹریگرز کا سامنا کرتا ہے، تو اس کا پری فرونٹل کارٹیکس، عقل کا مرکز بند ہو جاتا ہے اور لمبک سسٹم، جذبات حوص کا مرکز، کنٹرول سنبھال لیتا ہے۔ ایک بار جب ڈوپامائن کا چکر شروع ہو جائے تو پھر رکنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اسلام نے پہلے قدم پر پہرا بٹھایا، نظر جھکانے کا حکم، غض بصر۔ دراصل آپ کے دماغ کو ویژول سٹیمولیشن سے بچانے کا طریقہ ہے تاکہ آپ کا ہارمونل توازن نہ بگڑے۔ تنہائی میں اجنبی عورت کے ساتھ بیٹھنے کی ممانعت دراصل آپ کے آکسی ٹوکن اور ٹیسٹوسٹرون کو غلط سمت میں فائر ہونے سے روکنے کی تدبیر ہے۔ یہ پابندیاں نہیں ہیں، یہ سیفٹی پروٹوکولز ہیں جو آپ کے سافٹ ویئر کو وائرس سے بچاتے ہیں۔ حل کیا ہے؟ اگر آپ اس دلدل میں پھنس چکے ہیں تو جان لیں کہ واپسی کا راستہ موجود ہے، مگر یہ آسان نہیں ہے۔ سائنس اسے نیوروپلاسٹیسٹی کہتی ہے، یعنی دماغ کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ خود کو دوبارہ ٹھیک کر سکے، لیکن اس کے لیے مکمل پرہیز، ریبوٹ شرط ہے۔ 90 دن کا چیلنج، نشے کے مریضوں کی طرح آپ کو کم از کم 90 دن تک ہر قسم کے فحش مواد اور خود لذتی سے مکمل دور رہنا ہوگا۔ اس دوران آپ کا دماغ چیخے گا، آپ کو ڈپریشن ہوگا، withdrawal symptoms، لیکن آہستہ آہستہ آپ کے ڈوپامین ریسپٹرز دوبارہ اگنا شروع ہوں گے۔ حقیقی زندگی میں واپسی، اسکرین چھوڑ کر ورزش، مطالعہ اور دوستوں میں وقت گزاریں۔ یہ آپ کے فرنٹل کورٹیکس کو دوبارہ مضبوط کرے گا۔ توبہ اور روحانیت، اور سب سے اہم، سچی توبہ۔ جب آپ ندامت کے ساتھ اللہ کے سامنے روتے ہیں تو یہ صرف عبادت نہیں بلکہ ایک تھیراپیوٹک پروسیس ہے۔ رونا دماغ سے زہریلے کیمیکلز ACTH کو خارج کرتا ہے اور روح کو ہلکا کرتا ہے۔ یہ آپ کے ضمیر کو دوبارہ زندہ کرتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ جنگ صرف اخلاقیات اور دینیات کی نہیں، یہ حیاتیاتی بقا کی جنگ ہے۔ پورن انڈسٹری آپ کو گاہک بنا کر آپ کی نسلوں کو ذہنی غلام بنا رہی ہے۔ آپ کے جینز، آپ کے ہارمونز اور آپ کا دماغ خطرے میں ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ کا DNA مکمل طور پر کرپٹ ہو جائے
اور آپ ایک ایسی نسل کو جنم دیں جو اخلاقی اور جسمانی طور پر معذور ہو، اس فتنے سے نکل آئیں، خلوت ہو یا جلوت، اللہ کی حدود کو نہ توڑیں، کیونکہ ان حدود کے باہر صرف تباہی ہے، چاہے وہ دنیا کی ہو یا آخرت